My channel Jinaka Pakistan and click on bell icon to get every latest update. Hello friends, my name is Mohammad Kashif. Welcome to my channel Jinaka Pakistan. फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने बर्थ ऑफ होली प्रॉफिट को फुली डिटेल में डिस्कस किया है। कमीशन में कौन कौन से सवाल पूछे जाते हैं, वो सारे सवाल जो हैं वो मैंने फुली डिटेल के साथ डिस्कस किए हैं। देन विदाउट वेस्टिंग योर टाइम लेट्स स्टार्टेड द वीडियो। आज हमने इस्लामिक स्टडी का एक टॉपिक करना है, बर्थ ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले आपने मैप बनाना है। ये अरेबियन पेनिनसुला है। पेनिनसुला की डेफिनेशन ये है कि जिसके 3 साइड पे पानी हो और एक साइड पे खुश्की हो। ये नीचे यमन है और नीचे आगे ओमान है। ऊपर अगर जाएं तो मुल्क शाम और यरूशलेम है। इधर मक्का है और इधर मदीना है। मदीना का पुराना नाम यसरब है और यसरब कहते हैं बीमारियों का घर। यसरब कहते हैं बीमारियों का घर। और मक्का का पुराना नाम है बक्का। मक्का और मदीना के दरमियान में जो फासला है ये 420 मील का है। मक्का और मदीना के दरमियान में जो फासला है कितना है? 420 मील का। अब हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम से स्टार्ट करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, एक का नाम इसहाक है और एक का नाम इस्माईल है। ये इसहाक अलैहिस्सलाम हज़रत सारा से पैदा होते हैं और इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा से पैदा होते हैं। हज़रत हाजरा का जो टाइटल है वो है उम्मुल अरब और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का जो टाइटल है वो है अबुल अरब। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का टाइटल है अबुल अंबिया, 2 नबियों के बाप। अबुल अंबिया किसका टाइटल है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। इसमें हमने वही क्वेश्चन डिस्कस करने हैं जो कमीशन के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। हज़रत हाजरा को उम्मुल अरब क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की माँ हैं, तो इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा को उम्मुल अरब इसलिए कहते हैं। और इस्माईल अलैहिस्सलाम को अबुल अरब क्यों कहते हैं? क्योंकि जितने भी ये जो अरेबियन पेनिनसुला वाले अरबी हैं ये सारे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। तो यही वजह है कि इनको इस्माईल अलैहिस्सलाम को अबुल अरब कहते हैं। आगे चलते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से आगे हम चलते हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। और इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक शख्स पैदा होता है जिसका नाम होता है अदनान। अदनान की औलाद में से एक शख्स पैदा होता है जिसका नाम होता है फ़हर बिन मालिक। फ़हर बिन मालिक का टाइटल है कुरैश, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैशी व हाशमी थे, तो फ़हर बिन मालिक का टाइटल होता है कुरैश। आगे चलते हैं। फ़हर बिन मालिक से आगे काब। काब काब के औलाद में से जो एक शख्स पैदा होता है उस जिसका नाम होता है अदी। अदी बनु अदी, ये किसका कबीला है? हज़रत उमर का कबीला है। पूछा जाता है कि हज़रत उमर का जो शजरा नसब है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहाँ पे मिलता है? तो वो काब पर जा मिलता है। फिर काब की औलाद में से एक और शख्स पैदा होता है जिसका नाम है मरा। मरा मरा की औलाद में से एक शख्स पैदा होता है जिसका नाम होता है तमीम। तमीम तमीम किसका कबीला है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का कबीला है। पूछा जाता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का जो शजरा नसब है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहाँ मिलता है? तो ये मरा पर जा मिलता है। मरा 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 से आगे कलाब और कलाब से आगे कुसई। कुसई कुसई ये वो बंदा है जी, ये वो बंदा है जिसको खाना काबा की चाबियां दी गई थी। ये खाना काबा का पहला जमहूरी हुक्मरान था, खाना काबा का मुतवल्ली था। काबा की चाबियां सबसे पहले इसी के पास आई थी, कुसई के पास। कुसई से आगे एक शख्स पैदा होता है जिसका नाम है अब्दुल मनाफ। अब्दुल मनाफ के 4 बेटे थे, अब्दुल शमस, हाशिम, मुतलिब, नौफल। अब्दुल शमस और हाशिम ये इनकी पीठ एक दूसरे से इस तरह मिली हुई, एक दूसरे के साथ ये जुड़वा पैदा हुए थे, इनकी पीठ एक दूसरे के साथ मिली हुई थी। तो हज़रत अब्दुल मनाफ ने तलवार से इनको जुदा किया था। अब्दुल शमस से एक शख्स पैदा होता है उमैया। उमैया बनु उमैया जो था ये किसका कबीला? हज़रत उस्मान का। हज़रत उस्मान का। पूछा जाता है कि हज़रत उस्मान का जो शजरा नसब है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहाँ पे मिलता है? तो अब्दुल मनाफ पे, क्योंकि अब्दुल शमस और आशिम जो थे ये अब्दुल मनाफ के बेटे थे। तो हज़रत उस्मान का जो शजरा नसब है वो अब्दुल मनाफ पर मिलता है, अब्दुल शमस पर नहीं।
अब उमैया से हरब और उस्मान पैदा होते हैं। आगे चलते हैं। कुसई कुसई से अब्दुल मनाफ के 4 बेटे अब्दुल शमस, हाशिम, मुतलिब और नौफल। ये जो हाशिम साहब होते हैं, अब खाना काबा की जो चाबियां थी वो अब्दुल मनाफ के बाद आनी थी बड़े बेटे अब्दुल शमस के पास। तो अब्दुल शमस कहते हैं कि मुझे काबा की चाबियां नहीं चाहिए, बल्कि आप इस तरह करें कि मेरे छोटे भाई हाशिम को दे दें। हाशिम खाना काबा के मुतवल्ली बन जाते हैं। ये काम भी वही करते हैं जो बाप दादा करते हैं, तिजारत वाला काम करते हैं। ये मक्का के लोग जो थे शाम में, गर्मियों में शाम में जाया करते थे और सर्दियों में इधर यमन में आया करते थे। ये उस वक्त 2 बड़ी मंडियां थी, शाम और यमन। तो हाशिम साहब मक्का से जाते हैं मदीना, क्योंकि जब ये शाम जाते थे तो मदीना से गुज़र के जाते थे। अब मदीना में इनकी रिश्तेदारियां भी थीं। अब हाशिम साहब जब वहाँ जाते हैं तो सलमा नामी औरत से इनको मोहब्बत हो जाती है। वहाँ पे इनकी शादी होती है सलमा से, हज़रत सलमा से। तो हज़रत सलमा को ये कहते हैं कि मैं बजाय इसकी कि आपको शाम में ले जाऊं, तो बेहतर है जब मैं वापस शाम से तिजारत करके वापस आऊँगा तो मदीना से आपको लेकर मक्का वापस अपने गांव चला जाऊँगा। तो सलमा कहती हैं ठीक है आप जाएं, जैसे आपको मुनासिब लगे। तो हज़रत हाशिम जो हैं वो शाम जाते हैं, वहाँ पे इनकी डेथ हो जाती है और इनको वहीं शाम में दफन कर दिया जाता है। जब काफ़िला वापस आता है तो सारे भूल चुके होते हैं। किसी को पता होता है कि हाशिम साहब की शादी हुई हुई है, किसी को नहीं पता था, क्योंकि उस वक्त इतनी कम्युनिकेशन नहीं थी। तो वो वापस मक्का आ जाते हैं और हज़रत सलमा वहीं मदीना में रह जाती हैं। फिर फिर मुतलिब साहब जो हाशिम के छोटे भाई मुतलिब होते हैं, 8 साल बाद उनको पता चलता है कि हमारे भाई हाशिम ने तो वहाँ पे मदीना में शादी की हुई थी, उनकी वहाँ पे रह रही है सलमा। तो वो सलमा को लेने मदीना जाते हैं। वहाँ पे देखते हैं तो हज़रत सलमा अकेली नहीं होती, बल्कि उनके साथ उनका बेटा शीबा भी होता है। शीबा का मतलब होता है सुनहरी बालों वाला। तो हज़रत ये जो शीबा थे, इनके बाल सुनहरी थे, इसलिए इनको शीबा कहकर पुकारा जाता था। आगे चलते हैं। फिर अब्दुल मुतलिब जब जाते हैं, हज़रत सलमा और शीबा को साथ लेकर वापस आते हैं। अब जब वापस आते हैं तो मक्का के लोग कहते हैं कि सलमा जो है ये मुतलिब की लौंडी है और शीबा जो है ये इनका गुलाम है। तो वो शीबा को अब्दुल अब्दुल मुतलिब कहना शुरू कर देते हैं, यानी मुतलिब का बेटा। फिर मुतलिब के बाद आनी होती है काबा की जो मुतवल्लीशिप, काबा की जो की चाबियां थी, जो सरदारी थी, वो अब्दुल मुतलिब को मिल जाती है, शीबा को मिल जाती है। पूछा जाता है कि अब्दुल मुतलिब का असल नाम क्या था, तो शीबा उनका असल नाम था। फिर ये अब्दुल मुतलिब जवान हो जाते हैं, इनकी शादी हो जाती है फ़ातिमा नामी औरत के साथ। असल में अब्दुल मनाफ की जो शादियां थी, अब्दुल मुतलिब की जो शादियां थी, ये एक से ज़्यादा थीं। तो फ़ातिमा नामी औरत जो थी ये मदीना की रहने वाली थी, तो मदीना वाली से शादी हो जाती है। और फिर आगे चलते हैं। अब्दुल मुतलिब जो थे, फ़ातिमा नामी औरत से इनके 3 बेटे पैदा होते हैं। एक का नाम होता है अब्दुल्ला, एक का नाम होता है अबू तालिब और एक का नाम होता है ज़ुबैर। ये फ़ातिमा नामी औरत से पैदा होते हैं शीबा के 3 बेटे, अब्दुल मुतलिब के 3 बेटे। आगे फिर जो ये अबू जाल, लाब, ये हज़रत हमज़ा, हज़रत अब्बास, ये दूसरी औरतों में से थे। तो अब्दुल मुतलिब जो थे असल में हाशिम के बेटे थे। अब्दुल मुतलिब जो थे, ये शीबा जो थे हाशिम के बेटे थे, मुतलिब के बेटे नहीं थे। मुतलिब इनके चचा थे जो हाशिम के भाई थे। फिर वहाँ पे मक्का के अंदर पानी का बड़ा इशू था। लोग वहाँ पे आते थे तो हज़रत अब्बास की ये ड्यूटी लगाई हुई थी अब्दुल मुतलिब ने कि वो पानी भर कर लाते थे, क्योंकि काबे का जो मतवली है वहाँ पे जो जो हज उम्रा करने के लिए लोग आते थे, उनके खाने पीने का बंदोबस्त सारा वो सरदार किया करता था। जो काबे का मुतवली था तो वो हज़रत अब्दुल मुतलिब थे। तो मक्का के लोग इकट्ठे होकर आते हैं कि जी आप जो हैं आप अब्दुल मुतलिब के पास आते हैं कि आप काबा के मुतवली हैं, सरदार हैं, आप इसका कुछ मसला हल निकालें। पानी का बड़ा इशू है।
تو عبد المطلب خواب دیکھتے ہیں، ان کو ایک جگہ دکھائی جاتی ہے، وہ وہاں جاتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ اگر ان کا پانی کا مسئلہ حل ہو گیا تو وہ اپنے بیٹوں میں سے کسی ایک کی قربانی دیں گے۔ تو وہ جاتے ہیں، جو جگہ خواب میں بتائی جاتی ہے وہاں پہ جاتے ہیں، کھدائی کرتے ہیں، وہاں سے پانی نکل جاتا ہے، پانی نکل آتا ہے، اس پانی کا نام ہے جی آب زمزم۔ آپ سمجھیں کہ آب زمزم تو اسماعیل علیہ السلام کے ایڑیاں رکھنے سے جاری ہوا تھا، یہ بات تو درست ہے، لیکن جب لوگوں نے، جب مکہ کے لوگوں نے، مدینہ کے، جب مکہ کے لوگوں نے جو ہے عربین پیننسولا والے جو لوگ ہیں انہوں نے اللہ کی جو احکامات ہیں ان کو بلا دیا، بت پرستی کی طرف آ گئے۔ صرف عبد المناف کا جو قبیلہ تھا یہ یہ تھا دین ابراہیمی کا پیروکار، باقی سارے جو عرب تھے وہ بت پرستی میں لات، عزا، منات ان کی پوجا کیا کرتے تھے، اور خانہ کعبہ کے اندر 360 بت انہوں نے رکھ دیے تھے بعد میں۔ پھر آگے عبد المطلب جو تھے، عبد المطلب جو تھے اب وہ بھول گئے جب پانی نکل آیا، یعنی وہی جو کنواں تھا جو اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیاں رگڑنے سے جاری ہوا تھا، تو وہ بعد میں خشک ہو گیا اور اس پر مٹی پڑی اور وہ اس کا نام و نشان بھی مٹ گیا۔ بعد میں دوبارہ اس کی کھدائی کر کے اسی کو بحال کیا جاتا ہے جو آج بھی چل رہا ہے۔ اور عبد المطلب یہ بات بھول جاتے ہیں، اور جب انہیں یاد آتا ہے تو انہیں یہ تو پتہ نہیں تھا کہ کس بیٹے کی، وہ قرآن دازی ڈالتے ہیں، قرآن دازی میں عبداللہ کا نام آ جاتا ہے، دوسرے بھائی کہتے ہیں کہ آپ عبداللہ کی جگہ ہم میں سے کسی کی قربانی دے دیں، تو عبد المطلب کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ ایک طرف عبداللہ کا نام رکھیں، ایک طرف اونٹ رکھیں، آپ 10 اونٹ رکھیں، آپ تب تک قرآن دازی کریں جب تک کہ اونٹ نہ نکل آئیں۔ تو قرآن دازی کی جاتی ہے تو عبداللہ کا نام آتا ہے، 10 اونٹ رکھے، 10 اونٹ ہو جاتے ہیں، پھر نام رکھا جاتا ہے تو پھر عبداللہ کا نام آتا ہے تو 20 اونٹ ہو گئے۔ اسی طرح کرتے کرتے جب 100 اونٹ ہو جاتے ہیں تو اونٹ نکل آتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ 100 اونٹ جو ہیں وہ عبداللہ کی قربانی کے بدلے میں قربان کیے جائیں، ذبح کیے جائیں۔ تو اس طرح عبداللہ جو تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں 2 ذبیحوں میں سے ہوں۔ ایک تو جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ نے بچایا اور دمبا ذبح ہو گیا، اور دوسرا جب میرے والد ماجد حضرت عبداللہ کی باری آئی تو ان کے بدلے میں 100 اونٹ قربان کیے گئے۔ تو یہ تھا حضرت عبداللہ کی قربانی والا معاملہ۔ آگے چلتے ہیں۔ عبد المطلب جو تھے، عبد المطلب یہ کعبہ کے کی ہولڈر تھے، اب کعبہ کے یہ متولی تھے۔ تو ابراہ جو تھا، اب مکہ کے اندر جب پانی بھی نکل آیا، اب مکہ سٹرانگ ہوتا جا رہا تھا، وہاں پہ جو تھے لوگ آ جا رہے تھے بڑی تیزی کے ساتھ، لوگ جو تھے وہ حج و عمرہ کے لیے بھی آ رہے تھے، کعبہ کا طواف کرنے بھی آ رہے تھے۔ تو یمن اور شام اس وقت 2 بڑی منڈیاں ہوا کرتی تھیں، تو یمن کو یہ بات ہضم نہ ہوئی، کیونکہ یمن کا زیادہ نقصان، ان کی تو منڈی بند ہونے والی تھی۔ تو یمن کے اندر جو وہاں کا بادشاہ تھا ابراہ، اس وقت اس نے یہاں پہ کعبہ کی طرح کی ایک عمارت بنائی، کہا کہ آپ اس کا طواف کریں، آپ کو مکہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ لوگوں نے کہاں ٹھہرنا تھا، لوگ کہاں ٹھہرنے والے تھے، تو ابراہ کو غصہ آ گیا، اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں خانہ کعبہ کو گرا دوں گا اور مکہ کو نیست و نابود کر کے رکھ دوں گا۔ ابراہ جو ہے وہ اپنا 60,000 کا لشکر لے کر ادھر مکہ سے تھوڑے فاصلے پر پڑاؤ ڈال لیتا ہے کہ صبح کے وقت جو ہے وہ میں خانہ کعبہ پر حملہ کر دوں گا اور مکہ کو بھی تباہ کر دوں گا۔ عبد المطلب کے یہ 300 اونٹ وہاں پہ چل رہے ہوتے ہیں، ان کو پکڑ لیتا ہے، عبد المطلب کو پتہ چلتا ہے تو وہ جاتے ہیں، وہ ابراہ کو کہتے ہیں کہ آپ نے میرے اونٹ پکڑے ہوئے ہیں، وہ مجھے واپس کر دیں۔ ابراہ کہتا ہے کہ یار تو عجیب آدمی ہے، مجھے لگا کہ تو میرے پاس آئے گا، کہ تمہیں پتہ بھی ہے کہ میں مکہ پر حملہ کرنے کے لیے کعبہ گرا، تو میرے آگے گڑ گڑائے گا، مجھے منع کرے گا کہ کعبہ پر مجھے تحفے تحائف پیش کرے گا، لیکن تو اپنے اونٹوں کی تجھے پڑی ہے۔ تو عبد المطلب کہتے ہیں کہ ابرا، یہ اونٹ جو ہیں یہ میرے ہیں، ان کا مالک میں ہوں، مجھے ان کی فکر ہے، اس لیے میں آیا ہوں
کعبہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کو فکر ہونی چاہیے، مجھے کیوں، آپ میرے اونٹ واپس کرو۔ عبد المطلب اپنے اونٹ لے کر واپس آ جاتے ہیں۔ صبح کا وقت آتا ہے تو ابرہہ اپنا 60,000 کا لشکر ہاتھیوں کے ساتھ آتا ہے اور خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کے لیے۔ اللہ پاک اپنا لشکر ادھر جو پھر مکہ کے جو لوگ تھے ان کو عبد المطلب حکم دیتے ہیں کہ آپ ادھر پہاڑوں کی طرف چلے جائیں، مکہ کو خالی کر دیں۔ اللہ پاک اپنا ابابیل کا لشکر بھیجتا ہے، ان کی چونچوں کے اندر 3 کنکریاں تھیں، ایک ان کے پاس 3 کنکریاں تھیں، ایک ان کی چونچ کے اندر اور 2 ان کے پاؤں کے اندر۔ وہ جب اوپر سے گراتے ہیں تو ہاتھیوں کو بھی لگتی ہیں اور ان کو بھی لگتی ہیں، تو اس طرح ہاتھیوں کے اندر بھگدڑ مچ جاتی ہے اور ہاتھیاں خود ہی ابراہ کے لشکر کو کچل ڈالتی ہیں۔ ابراہ بھی ہاتھی کے پاؤں کے نیچے آ کر مر جاتا ہے، اور یہ ایئر آف ایلیفینٹ اس کو 570 اے ڈی ہے، یہ 570 اے ڈی کو واقعہ پیش آیا تھا۔ آگے چلتے ہیں عبد المطلب۔ عبد المطلب سے آگے جو شخص پیدا ہوتے ہیں ان کا نام ہوتا ہے حضرت عبداللہ، اور عبداللہ سے جو آگے شخص پیدا ہوتے ہیں ان کا نام ہوتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے یہ 22 اپریل 570 اے ڈی یا پھر 22 اپریل 571 اے ڈی میں سوموار کے دن محلہ سوق اللیل اور عبد المطلب کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایئر آف ایلیفینٹ 570 اے ڈی اور اس کے 55 دنوں بعد، اگر 55 دنوں بعد دیکھا جائے تو 570 اے ڈی بنتا ہے۔ پی پی ایس سی نے جو سیکیور کیا جس کو وہ کریکٹ مان رہا ہے وہ 570 اے ڈی ہے، تو 570 55 دنوں کے بعد دیکھا جائے تو 570 اے ڈی ہی بنتا ہے، جبکہ 571 اے ڈی والا سال غلط ہے۔ لیکن اگر ایف پی ایس سی کے حوالے سے دیکھا جائے تو 571 اے ڈی والا جو ہے وہ آنسر ٹھیک ہے۔ پھر اس طرح اس میں 2 سوال اور بھی بنتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی والدہ ماجدہ کے پیٹ میں تھے تو اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ تو 6 ماہ تھی، 6 ماہ تھی۔ تو یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 6 ماہ پہلے ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو 3 ماہ بعد آپ نے والد ماجد کی وفات کے 3 ماہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ یہ 2 الگ طرح سے کویسچن پی پی ایس سی میں پوچھے یا ایف پی ایس سی کمیشن کے ایگزام میں پوچھا جاتا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دائی تھیں ان کا کیا نام تھا؟ ان کا نام تھا حضرت شفا۔ حضرت شفا جو تھیں یہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ ماجدہ تھیں، اور حضرت شفا جو تھیں یہ حضرت عبد الرحمن کی والدہ ماجدہ تھیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام محمد ہے یہ کس نے رکھا تھا؟ تو آپ کے دادا حضرت عبد المطلب نے رکھا تھا، اور یہ قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 4 مرتبہ آیا ہے۔ پھر لفظ جو احمد ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے یہ کس نے رکھا تھا؟ تو یہ آپ کی والدہ حضرت آمنہ نے رکھا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے یہ سورہ الصف میں آیا ہے، اور قرآن میں یہ 1 مرتبہ آیا ہے سورہ الصف کے اندر۔ حضرت آمنہ کے جو قبیلے کا نام ہے وہ بنو زورہ ہے، بنو زورہ۔ حضرت آمنہ کے والد ماجد کا کیا نام تھا؟ تو ان کا نام تھا وہب بن عبد المناف، وہب بن عبد المناف۔ اور حضرت آمنہ کی جو والدہ ماجدہ تھیں ان کا کیا نام تھا؟ تو ان کا نام تھا بطارہ، بطارہ۔ یہ سوال بھی پوچھے گئے ہیں پیپر میں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا تھے ان کا نام آپ کو پتہ ہے کہ عبد المطلب، جن کا اصل نام شیبہ تھا، اور ان کی دادی کا نام فاطمہ تھا۔ پھر آگے چلتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فوسٹر مدر ہے، فوسٹر مدر کہتے ہیں رضائی ماں کو، جو دودھ پلانے والی ماں، حضرت صوبیہ، حضرت صوبیہ ہیں، پھر حضرت خولہ، حضرت حلیمہ اور حضرت ایمن۔ حضرت صوبیہ جو تھیں یہ ابو لہب کی لونڈی تھیں، اور حضرت صوبیہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایٹ اے ٹائم دودھ پلایا ہے، اور حضرت حمزہ کو بھی۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ حضرت حمزہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ رضائی بھائی بھی ہیں اور چچا بھتیجا بھی ہیں۔ تو اسی وجہ سے حضرت حمزہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بے پناہ محبت تھی، کیونکہ ایک تو دودھ رضائی بھائی بھی ہیں اور چچا بھی ہیں۔
اور حضرت خولا کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا حضرت خولا نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ کیا گیا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ جو تھیں انہوں نے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا اور یہ مکہ سے آپ کو اپنے گاؤں لے کر گئی تھیں۔ پھر حضرت حلیمہ کا قبیلہ پوچھا جاتا ہے کون سا تھا، تو حضرت حلیمہ کا جو قبیلہ ہے وہ بنو سعد ہے، بنو سعد۔ پھر ایمن نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ تو نہیں پلایا، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری فوسٹر مدر میں سے ایمن بھی شامل ہیں۔ یہ تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی۔